السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: إنما المؤمنون إخوة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى هؤلاء، ويشير إلى صدره ثلاث مرات بحسب أمره، من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم المسلم حرام دمه وماله وعرضه. صحيح البخاري. معزز صدر اجلاس، اسٹیج پہ تشریف فرما علماء اکرام، کبار علماء، مہمانان گرامی، آج کے اس پردولت مشاورتی اجتماع میں میرا موضوع سخن ہے اسلام میں بھائی چارہ کا تصور. حاضرین، دین اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے. دین اسلام کو تمام ادیان پر فوقیت حاصل ہے. دین اسلام ایک ایسا دین ہے جو پوری انسانیت کو جینے کا سلیقہ سکھاتا ہے، اور پوری امت کو اخوت و بھائی چارے کا درس دیتا ہے، جسے اپنا کر پوری انسانیت کامیابی کی منزل طے کر سکتی ہے. دین اسلام وہ عظیم دین ہے جس میں اخوت و بھائی چارے کو خاص اہمیت دی گئی ہے. اخوت کا معنی بھائی چارے کے ہے. اخوت سے مراد، اخوت سے مراد یہ ہے کہ سب مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں. جو شخص کلمہ طیبہ پڑھ لیتا ہے وہ اسلامی برادری کا حصہ بن جاتا ہے. خاص کا تعلق کسی بھی قوم یا رنگ و نسل سے ہو، اس کے برعکس کسی دوسرے مذاہب کے لوگ مسلمان کا کتنا بھی قریبی رشتے دار کیوں نہ ہو، وہ اسلامی برادری میں شامل نہیں ہو سکتا. قرآن و حدیث کے مطابق مقامات پر اللہ رب العالمین نے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اخوت و بھائی چارے کی اہمیت کو واضح طور پر بیان کیا. فرمان الہی میں انما المؤمنون اخوة، ایک مومن دوسرے مومن کا بھائی ہے، ایک مومن دوسرے مومن کا ہمدرد ہے، ایک مومن دوسرے مومن کا غمخوار ہے، ایک مومن دوسرے مومن کا غمگسار ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث شریف کے اندر اسلام کا ارشاد فرمایا: المسلم اخو المسلم، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے. لا یظلمہ ولا یحقرہ ولا یحقرہ، نہ اس پر ظلم کرتا ہے، نہ اس کو رسوا و ذلیل کرتا ہے، اور نہ اس کو حقیر جانتا ہے. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سینے مبارک کی طرف اشارہ کرتے ہوئے تین مرتبہ فرمایا: تقویٰ یہاں ہے، تقویٰ یہاں ہے، تقویٰ یہاں ہے. ایک آدمی کے لیے برا ہوا اتنا ہی کافی ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کو حقیر جانے، کم تر سمجھے. حاضرین، ایک مسلمان بھائی کا خون، اس کا مان، اس کی عزت و آبرو دوسرے مسلمان کے لیے حرام ہے. گویا اسلام کی بنیاد، اسلام میں اخوت کی بنیاد دین اور اسلام ہے. محترم سامعین، اسلام ایک عالم دین ہے. اس کے ماننے والے عرب کے ہوئے، عجم کے، کسی بھی قوم یا قبیلے سے تعلق رکھتا ہو، مختلف زبانیں بولنے والے ہو، سب آپس میں بھائی بھائی ہیں، اور ان کی اخوت کی بنیاد ایمانی رشتہ ہے. اس کے بھی مقابل دوسری جتنی بھی اخوت کی بنیادیں ہیں، سب کا
دنیا اتنی محدود ہے. یہی وجہ ہے کہ اسلام کی ابتدائی اور سنہری دور میں جب ان اخوت و بھائی چارے کا اخوت و بھائی چارے کی بنیادوں کا آپس میں تقابل و تصادم ہوا تو ہمیشہ اخوت اسلامی کی بنیاد غالب رہی. محترم دوستو, اخوت و بھائی چارہ امت اسلامی کے لیے ایک بہترین نعمت ہے. یہ اللہ کا وہ خاص فضل ہے جس سے مسلمان ایک دوسرے کے لیے محبت اور ہمدردی کے جذبات رکھتے ہیں اور ایک دوسرے کے مصیبت میں کام آتے ہیں اور دنیا کے کسی بھی کونے میں مسلمان بڑھانے والی تکلیف کو اپنی تکلیف اور دکھ سمجھتے ہیں. یہ وہ جذبہ اور احساس ہے جسے دنیا کی دولت دکھنے سے حاصل نہیں ہوتا. حضرات گرامی, امت میں اخوت و بھائی چارہ بیدار کرنے کے لیے محبت, اخلاص, وحدت اور خیر خواہ جیسی صفات لازمی ہیں. اس صفت کو بطور نعمت کیا گیا ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا, واذکروا نعمت اللہ علیکم اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم فاصبحتم بنعمته اخوانا. یاد کرو اللہ کی نعمتوں کا تم پر جب تم بھٹے ہوئے تھے, اللہ رب العالمین نے تمہارے دلوں کو جوڑ دیا اور تم بھائی بھائی بن گئے. محترم حاضرین, جب ہم اس آیت کے پس منظر تلاشتے ہیں اور اس پر غور کرتے ہیں تو ہمیں اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ بعثت رسول سے قبل, لوگوں کے اسلام لانے سے قبل عرب کی حالت کسی سے آیا کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. عرب کی قوم جس کو ہم زمانہ جاہلیت کے دور سے جانتے ہیں, قبیلہ قبیلہ کا دشمن تھا, لوگ گوری گوری میں بیٹھے ہوئے تھے, خدا کی پرستش کرنے والا کوئی نہیں تھا. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد اور آپ کی نبوت, آپ کو نبوت ملنے کے بعد آپ کی دعوت و تبلیغ کے مادھیم سے, آپ کے دعوت و تبلیغ کے ذریعے سے لوگ جب مسلمان ہوئے, جب آپ پر ایمان لے آئے تو لوگ آپس میں بھائی بھائی بن گئے. اسی بات پر اللہ رب العالمین نے ذکر کرتے ہوئے فرمایا اور اس کو نعمت کے طور پر ذکر کیا, واذکروا نعمت اللہ علیکم اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم فاصبحتم بنعمته اخوانا. حضرات گرامی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپس کے تعلقات, محبت, اخوت و بھائی چارہ کو جسم سے جسم کے مختلف اعضاء سے تشبیہ کے لیے فرمایا, مثل المؤمنین فی نواحیهم وتراحمهم وتعاونهم كمثل الجسد اذا اشتكى عضو تداعى من سائر جسده بالسهر والرباع. مؤمن کی مثال, مثل المؤمنین, مؤمن کی مثال ایک دوسرے کے ساتھ محبت کرنے میں, ایک دوسرے کے ساتھ شفقت برتنے میں, ایک دوسرے کے ساتھ اہم طور پر اختیار کرنے میں ایک جسم کے مالک ہے. ایک جسم کا جب کوئی حصہ تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے تو اس جسم کے حصے کی وجہ سے اس کا پورا جسم درد اور تکلیف سے لگ رہا ہوتا ہے. دوستو, یہ مومن کی سب سے بہترین مثال ہے اور اخوت و بھائی چارے کی سب سے بہترین مثال ہے. حضرات گرامی, اس کے بعد اخوت و بھائی چارہ, اخوت و بھائی چارہ کا رشتہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت پیاری اور عزیز ہے. اس لیے قرآن کریم اور احادیث میں چاہ بجا اس پر زور دیا گیا ہے, اختلافات اور تفریق سے روکا روکا گیا ہے. اسلام نے اس اخوت کو قائم رکھنے اور اسے مضبوط سے مضبوط گھر بنانے کا حکم دیا ہے اور اسے تمام اسباب و تصرفات کو روکا ہے جو اسے نقصان پہنچا سکتے ہیں. اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے, واعتصموا بحبل اللہ جميعا لا تفرقوا, کہ تم لوگ آپس میں اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور آپس میں اختلاف نہ کرو, آپس میں تفرقہ نہ کرو. حاضرین, امت کے اتحاد اور اخوت کے رشتوں کو مضبوط رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اللہ کی رسی یعنی قرآن مجید اور اس کی تعلیمات کو مضبوطی سے پکڑے. وہ تعلیمات جنہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے سامنے اپنے قول و عمل سے پیش کیا, اس کے راستے پر چلے, اس کی
ہدایت پر عمل کرے اور وہ تمام قوانین جو سلف صالحین نے ہمیں راستہ بتا کر کیا ہے اس پر عمل کرے, یہی کامیابی کا راستہ ہے. بہت حضرات گرامی, امت مسلمہ کا اخوت و بھائی چارہ اور اتحاد وہ عظیم قوت ہے, وہ عظیم طاقت ہے جس سے دشمن اسلام ہمیشہ قائم کرتے ہیں اور اس قوت کو کمزور کرنے کی وقت ہے اقتصاد سے بڑھتے ہیں. گویا کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا کم دکھ و درد بے برابر کا شریک ہے, چاہے وہ مسلمان مشرق کا رہنے والا ہو یا مغرب کا رہنے والا ہو. حضرات گرامی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں مواخات کا عمل, اخوت و بھائی چارہ کا عمل دو مرتبہ پیش آیا تھا. پہلی مرتبہ آپ نے مواخات مکہ مکرمہ میں کرائی تھی. مکہ کے لوگ جب اکلا جھکا مسلمان تھے اور مکہ میں ان کا چیتا دو بھائی ہو گیا. مکے کے اندر غریب کا طبقہ بھی مسلمان ہوئے تھے اور قریش جیسے سیاسی اور معاشی طور پر مستقل قبیلے کے لوگ بھی مسلمان ہوئے تھے. اللہ کے اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے بیچ وہ وقت آئی جب ان کا مکہ کے اندر چیتا دو بھائی ہو گیا, جب ان کا اپنا ہی آدمی ان کا دشمن بن گیا, ان کا اپنا ہی آدمی ان کی جان کے دشمن ہو گئے اور ان کا دین اقبال کر دیا اور انہیں سخت رد عمل کا اشارہ کیا. تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بیچ مواخت کرائی تھی, ان کے بعد ان کے بیچ اخوت و بھائی چارہ کا عمل کر عمل میں لایا تھا. اس کے بعد دوسری مرتبہ اخوت کا عمل حضری زندگی میں پیش آیا تھا. آپ کو یاد ہوگا جب مسلمانوں کا مکے میں جینا دو بھائی ہو گیا, جب مکے والے مسلمانوں کی زندگی تنگ کر دیے, ان کا جینا مشکل ہو گیا, تو اللہ کے حکم سے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق مکے کے مسلمان پیارے مددگار بے سر و سامان بی بی بال بچے سب چھوڑ کر مکے سے روانہ ہو گئے تھے. مگر انصار مدینہ نے اپنے فراخ کا ثبوت دیا اور اپنے جان و مال گھر و دولت اور سب سے قیمتی اشیاء میں ان کو برابر کا شریک ٹھہرایا تھا. یہاں تک روایت میں بتایا جاتا ہے, کانے کی کتاب میں یہ بات بھی لکھی ہے کہ بعض صحابی نے یہاں تک کہہ دیا کہ میرے باپ کو تو بیویاں ہیں, اگر تمہاری خواہش ہے اگر تمہاری فرمائش ہے تو میں تیار ہوں بیوی کو طلاق دینے کے لیے تمہاری خدمت میں پیش کرنے کے لیے. یہ تھی قوت, یہ تھا بھائی چارہ, یہ تھی بھائی چارہ. میرے دوستوں اور بزرگوں, اس طرح کے ساتھ دنیا کی کسی تعلیم میں پیش نہیں کر سکتی. دوستو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسلامی عبادت میں اخوت و بھائی چارے کی بہترین مظاہر عبادت ہے. پوری امت کا یہ کلمہ پڑھنا, باجماعت نماز ادا کرنا جس میں امیر و غریب, کالا گورا, آقا غلام سب ایک صف میں کھڑے ہو کر نماز ادا کرتے ہیں. حج کے موقع پر پوری دنیا کے مسلمان ایک جگہ ایک مکان میں جمع ہوتے ہیں. یہ امت مسلمہ کی انتہا اور اخوت و بھائی چارہ کی بہترین مثال ہے اور ثبوت ہے. اللہ کے رسول اللہ رب العالمین نے قرآن کے اندر ارشاد فرمایا, اطیع اللہ و اطیع رسول ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. اللہ اور رسول کی پیروی کرو, آپس میں اختلاف نہ کرو, آپس میں انتشار نہ کرو, تنازع نہ کرو. اگر اختلاف کرو گے, اگر انتشار کرو گے, اگر جھگڑا کرو گے تو تمہاری ہوا اکھڑ جاؤ گی, تم اکھڑ جائے گی, تم مسلم ہو جاؤ گے, تم کامیاب نہیں ہو سکو گے. ہر میدان میں ہر جگہ تمہیں شکست کا سامنا کرنا ہوگا. یہ اخوت و بھائی چارہ اور محبت کی بہترین آیت ہے جسے ہمیں بھولنا نہیں چاہیے. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے بعد ہم اس بات پر آگے بڑھتے ہیں کہ اخوت و بھائی چارہ کا تقاضا کیا ہے. اخوت و بھائی چارہ کا تقاضا کیا ہے؟ اخوت و بھائی چارہ کا تقاضا یہ ہے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا خیر خواہ ہو, جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت کرے. جو بھلائی اپنے لیے پسند کرتا ہے وہ اپنے بھائی کے لیے بھی پسند کرے اور جو اپنے لیے ناپسند کرتا ہے وہ اپنے بھائی کے لیے بھی ناپسند کرے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لا یؤمن احدکم حتى يحب لاخیه ما يحب لنفسه. صحیح بخاری کی حدیث ہے, اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے ایک آدمی اس وقت تک مومن ایمان کے منافق قرار دیا ہے اور صلی اللہ علیہ وسلم نے تین بار قسم کھا کے فرمایا کہ خدا وہ شخص کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا, وہ شخص مومن ہو ہی نہیں سکتا جس
जिसके शर से उसका पड़ोसी महफूज, जिसकी बुराई से, जिसके जुल्म से उसका पड़ोसी महफूज था। इसी तरीके से वो कुवत और भाईचारा को मुस्तहकम और मजबूत बनाने के लिए एक अहम वसीला आपस में मुहब्बत करना है, मिलना है, मिलाना है और दूसरे को दुआ सलाम करना है। इस्लामी इससे क्या होता है, इंसान को देखे और वहां पर बढ़कर उखवत और भाईचारा का भाईचारा में कुवत का जरिया बनी है। अल्लाह को सुख सलाम ने फरमाया लन तदखुल जन्नत हत्ता तुमिनु वलन तुमिनु हत्ता तहाबु अव अदुल्लुकुम अला शैइन लो फअलतुहु तहाबतुम हस सलाम बैनकुम। सही मुस्लिम की हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम हर ही जन्नत में, तुम हर ही जन्नत में नहीं जाओगे यहाँ तक कि तुम मोमिन बन जाओ। इसका मतलब ये हुआ कि जन्नत में जाने की पहली शर्त मोमिन है। अगर आप मोमिन नहीं है आप जन्नत में नहीं जा सकते, और अगर आप मोमिन बन गए तो आपस में एक दूसरे के साथ भाई दरा को सुबूत देना जरूरी है, एक दूसरे से मुहब्बत करना जरूरी है, एक दूसरे के दुख दर्द में शामिल होना जरूरी है। आपस में मुहब्बत करोगे, आपस में भाई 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 बन जाओगे, आपस में कुव्वत और भाईचारे का सबूत पेश होंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अफसुस दहा भाई सलाम का बचा था, जहां भी जाओ मुसलमान नजर आ जाए उसको सलाम करो। सलाम करने से दिलों की कुर्बत में कुर्बत बढ़ती है, कीना कबर पर होता है, कुफ हसद पर होता है। इसी तरीके से आखिर में जो आपको जो बातें बताने जा रहा हूँ और गौर से सुनने के लायक है मेरे दोस्तों, उम्मत के जवानों और कायदे चाहे वो सियासी हो या दीनी, उनका फर्ज है कि उम्मत के इस इत्तेहाद को और उखवत भाईचारा को मजबूत करे और उसके अखबार को तरक्की दे, इख्तलाफ इंतशार से उम्मत को दूर रखे और उन अखबार का इजारा करे जिनसे उम्मत में इख्तलाफ हो, उम्मत के कुलूब में दूरी और नफरत पैदा हो और समूह में इंतशार पैदा हो। इसी तरह उम्मत के कायदीन का यह भी फर्ज है कि उम्मत के इस इत्तेहाद और कुव्वत भाईचारा का रस्म रिवाज रुकावट न बने, इसलिए कि इन रस्मात के मुकाबले उम्मत की वहदत और उखवत हम सब के लिए जरूरी और अहम। गाते-गाने उखवत और भाईचारा को नुकसान पहुंचाने वाली चीज ये है, उखवत और भाईचारा को नुकसान पहुंचाने वाली चीजों में एक दूसरे की एक दूसरे को हकीर जानना, उसका मजाक उड़ाना, किसी दूसरे की पीठ पीछे बुराई करना, किसी की रोह में पड़ना, गीबत करना, चुगलखोरी करना, जासूसी करना, चोरी करना, मामला का सही न होना, लेन देन का तालमेल खराब कर देना, ये तमाम चीजें उखवत और भाईचारा निज इत्तेहाद इत्तेफाक के मुनाफी है, जिससे शरीयत ने हमें सख्ती से रोका है और अल्लाह और उसके रसूल के फरमान के मुताबिक इन सभी उमूर को अंजाम देने वाला शख्स जहन्नमी है और बहुत बड़ा गुनहगार है, तौबा के बगैर अज़ाब से बचना महाल है। गरीब मुसलमान को माली सहारा करता है और उसके अंदर इत्मीनान में इजाफा होता है, अल्लाह जमात को पसंद करता है और उसकी मदद करता है, और जब मुसलमान आपस में भाईचारा से रहते हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उन पर मदद करता है और बरकत नाजिल करता है। इसी तरीके से जिसकी वजह से इस्लाम दुश्मन ताकतें मुसलमानों को कोई नुकसान नहीं पहुंचा पाती और इससे इस्लामी माशरा में तरक्की होता है। अगर देखा जाए तो मुसलमान की कुव्वत और खुशहाली का राज और तरक्की का राज वो कुव्वत और भाईचारा में भी निहा है। अगर हमारे दिलों में एक दूसरे के लिए मोहब्बत हमदर्द और रुहबत पैदा हो जाए तो हम मुंतशिर होने से बच जाएंगे और दुनिया में हमारी रंगना बजेगी। हमें चाहिए कि हम अल्लाह ताला से उखवत और भाईचारा के लिए दुआ करें और उखवत और भाईचारा का अमली मुजाहरा करें और दुनिया में कभी हम लोग हासिल कर सकेंगे और इसी के जरिए से दोबारा हम अपनी असमत अपनी कोई भी असमत को हासिल कर सकते हैं। ये तमाम बातें थी उखवत और भाईचारा के मुताबिक। हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते हैं
اللہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو قوت اٹھائے جا رہا اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔